وزیر اعظم کی لاہور آمد، اولڈ ایئرپورٹ سے بذریعہ ہیلی کاپٹر گورنر ہاؤس پہنچایا گیا۔ گورنر ہاؤس سے وزیر اعظم گاڑی میں بیٹھ کر وزیر اعلیٰ ہاؤس پہنچے۔ عمران خان نے چیف سیکرٹری اور آئی جی پنجاب کو بھی طلب کر لیا۔ بیوروکریسی اور حکومتی ارکان میں رابطوں کے فقدان پر پوچھ گچھ ہوگی۔ پنجاب کابینہ کے ارکان بھی وزیر اعظم کی زیر صدارت اجلاس میں شرکت کے لیے پہنچ گئے۔ سیاسی دباؤ یا کوئی اور معاملہ، پنجاب حکومت کا بڑا یو ٹرن، 36 گھنٹوں میں 4 اضلاع کی بیوروکریسی کے تبادلوں کا فیصلہ واپس لے لیا۔ فیصل آباد، اوکاڑا، ساہیوال، قصور میں ڈپٹی کمشنر اور ایڈیشنل کمشنر کے تبادلوں کا نوٹیفیکیشن واپس۔ ارم بخاری سیکرٹری ویمن ڈیولپمنٹ، سلیم حسین ڈپٹی سیکرٹری آرکائیو تعینات، جاوید اختر محمود اور محمد اجمل پنجاب سے ریلیو، نوٹیفیکیشن جاری۔ لیسکو میں بھی تبدیلی آ گئی، لیسکو اہلکاروں نے ماضی کی کرپشن پر توبہ کر لی، بجلی چوروں کی اب مدد نہیں کریں گے۔ لیسکو ملازمین نے حلف اٹھا لیا، تمام افسران اور ملازمین محکمے کی کارکردگی کو بہتر بنائے، بجلی چوروں میں ملوث کسی بھی اہلکار کو نہیں چھوڑا جائے گا۔ لیسکو چیف نے تمام عملے کو وارننگ دے دی۔ اور لیسکو ڈیولپمنٹ پروجیکٹس میں کروڑوں کے گھپلوں کی تحقیقات، نیب نے لیسکو کے ڈیولپمنٹ منصوبوں کا 3 سالہ ریکارڈ طلب کر لیا۔ پاکستان کڈنی اینڈ لیور ٹرانسپلانٹ انسٹیٹیوٹ میں مبینہ کرپشن، اینٹی کرپشن کی تحقیقاتی ٹیم نے محکمہ صحت اور ڈیب سے ریکارڈ مانگ لیا۔